हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। आपको बताएं कि पेशावर बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा बढ़ गया। बीआरटी बसें चलाने वाली कंपनी के बाद स्टेशन मैनेजमेंट कंपनी ने भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खत लिख दिया। खत में लिखा 11 करोड़ 47 लाख के बकायाजात फौरी अदा किए जाएं। फंड्स न होने की वजह से मुलाजमीन और मुसाफिर दोनों मुतासर हो रहे हैं। बीआरटी में रोजाना 3 लाख मुसाफिर सफर करते हैं। आपको आगाह करें कि पेशावर बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा जो है वो बढ़ चुका है। बीआरटी बसें चलाने वाली कंपनी के बाद स्टेशन मैनेजमेंट कंपनी ने भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खत लिख दिया है। खत में यह लिखा गया है कि 11 करोड़ 47 लाख के बकायाजात फौरी अदा किए जाएं। फंड ना होने की वजह से मुलाजमीन और मुसाफिर दोनों मुतासर हो रहे हैं। बीआरटी में रोजाना 3 लाख मुसाफिर सफर करते हैं। अपडेट करें आपको, पेशावर बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा बढ़ गया। बीआरटी बसें चलाने वाली कंपनी के बाद स्टेशन मैनेजमेंट कंपनी ने भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खत लिख दिया। खत में लिखा गया करोड़ 47 लाख के बकायाजात फौरी अदा किए जाएं, जबकि फंड्स न होने की वजह से मुलाजमीन और मुसाफिर दोनों मुतासर हो रहे हैं। बीआरटी में रोजाना 3 लाख मुसाफिर सफर करते हैं। पेशावर बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा बढ़ चुका है। बीआरटी बसें चलाने वाली कंपनी के बाद स्टेशन मैनेजमेंट कंपनी ने भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खत लिख दिया है। खत में यह लिखा गया है कि 11 करोड़ 47 लाख के बकायाजात फौरी तौर पर अदा किए जाएं। फंड्स ना होने की वजह से मुलाजमीन और मुसाफिर दोनों मुतासर हो रहे हैं। बीआरटी में रोजाना की बुनियाद पर 3 लाख से ज्यादा मुसाफिर सफर करते हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, पेशावर बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा अब बढ़ चुका है। बीआरटी बसें चलाने वाली कंपनी के बाद स्टेशन मैनेजमेंट कंपनी ने भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खत लिख दिया है। खत में लिखा गया है कि 11 करोड़ 47 लाख के बकायाजात फौरी अदा किए जाएं। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ पेशावर फरजाना अली से। फरजाना अली, तफसीलात बताइएगा। एक बार फिर हम देख रहे हैं कि खदशा बढ़ रहा है। फरजाना, आपको आवाज़ आ रही है? पेशावर बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा बढ़ चुका है। बीआरटी बसें चलाने वाली कंपनी के बाद स्टेशन मैनेजमेंट कंपनी ने भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खत लिख दिया है। खत में लिखा गया है कि 11 करोड़ 47 लाख के बकायाजात फौरी अदा किए जाएं। फंड ना होने की वजह से मुलाजमीन और मुसाफिर दोनों मुतासर हो रहे हैं। बीआरटी में रोजाना 3 लाख मुसाफिर सफर करते हैं। अहम खबर आपको दे रहे हैं, पेशावर बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा बढ़ गया है। बीआरटी बसें चलाने वाली कंपनी के बाद स्टेशन मैनेजमेंट कंपनी ने भी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को खत लिख दिया है। खत में लिखा गया 11 करोड़ 47 लाख के बकायाजात फौरी अदा किए जाएं। फंड्स न होने की वजह से मुलाजमीन और मुसाफिर दोनों मुतासर हो रहे हैं। बीआरटी में रोजाना 3 लाख मुसाफिर सफर करते हैं। पेशावर बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा बढ़ गया है। फरजाना अली हमारे साथ मौजूद हैं। फरजाना, बताइएगा, बीआरटी सर्विस बंद होने का खदशा एक बार फिर बढ़ गया है? जी बिल्कुल, अब ये सूरत हाल जो सामने आई है, इसमें आपने देखा कि 11 करोड़ 47 लाख के बकायाजात की बात हो रही है। ओवरऑल अगर हम इसको देखें तो मेरा ख्याल में ये जो एक इशू है, इसको हम काफी अरसे से देख रहे हैं कि ये प्रॉब्लम शुरू हुआ है जब से खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियत डिसॉल्व हुई और निगरान हुकूमत बनी है। तो यहाँ पर कई ऐसे मामलात हैं जो आके रुक गए हैं। कभी हम देखते हैं कि सेहत कार्ड के मसाइल पैदा हो जाते हैं, अब ये बीआरटी का दूसरी दफा मसला पैदा हो रहा है। तो बुनियादी तौर पर ये ऐसे प्रोजेक्ट से जिनको खींचा जा रहा था, लेकिन उनके पीछे जो अगर आप कहें कि फाइनेंशियल इश्यूज थे, उनको नहीं आवाज दी जा रही थी या उनको सॉल्व नहीं किया जा रहा था। लॉन्ग रन में कुछ चीजें होती हैं जिनको आपको सोल्यूशन देना पड़ता है, लेकिन हमें यही लग रहा था कि ये शॉर्ट टर्म में चीजों को लेके चला जा रहा था और जो मसला आता था उसको हल करके बस आगे की बात नहीं की जाती थी। अब हमने देखा कि जब ये निगरान हुकूमत आई है तो इसमें ये सारे मसले एक एक करके सामने आ रहे हैं। इस हवाले से जब मुतलका हुकाम से हमारी बात होती है तो वो यही कहते हैं कि हम मसलों को हल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जाहिर है सूबे के पास पैसे नहीं है। वहाँ से हमारे जो ड्यू रकम बनती है, रकूम बनती है या हमारा हिस्सा बनता है वफाक से, वो हमें मिल नहीं रहा है। तो अब आप देखिए कि बीआरटी जैसा एक अहम प्रोजेक्ट जो कि एक आम आदमी से ताल्लुक रखता है, आज वो इस नेज पे आके खड़ा हो गया कि बार बार उसके बंद होने के जो है, उस सर्विस के बंद होने के खदशे पैदा हो रहे हैं। और फरजाना, इस तरह से बहुत बड़ा जो अमला है, यकीनी तौर पे वो भी बेरोजगार हो जाए, तो आप क्या समझते हैं कि किसकी नाअहली है? और लेट्स सपोज खुदा ना ख्वास्ता अगर ये बंद हो जाता है तो इसका मुतबादिल फिर क्या होगा?
دیکھیں بند ہونے کی صورت میں متبادل تو یقیناً پرائیویٹ جو بسیں چلتی تھی پہلے یا پرائیویٹ جو ایک ٹرانسپورٹ چل رہی تھی وہی ہوگا. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں صرف نہ یہ کہ اس سے کئی لوگوں کا روزگار جڑا ہے بلکہ جیسے کہ آپ خود بتا رہے ہیں کہ 3 لاکھ مسافر اس میں سفر کرتے ہیں. اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ خیبر پختونخوا میں اور خاص طور پر پشاور میں یہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک فلیگ پروجیکٹ جسے کہتے ہیں وہ تھا اور یہ پشاور کے لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی سہولت تھا. پشاور کے وہ لوگ جو کہ جن میں اسٹوڈنٹ شامل ہیں, جس میں نوکری طبقہ لوگ شامل ہیں, جس میں ڈیلی ویجز پر کام کرنے والے لوگ شامل ہیں, جو آپ کہیں کہ چمکنی سے لے کر حیات آباد تک بہت آسانی سے ودن آپ کہیں کہ 15-20 منٹ میں ان کا سفر ہو یا آدھے گھنٹے میں, جو ایک بڑا روٹ تھا جس میں آپ کو کافی دیر لگ جاتی تھی. اچھا, اور پھر جو پیسے تھے وہ بھی کم تھے. تو اگر ہم دیکھیں تو یہ صرف کسی ایک طبقے کا نقصان نہیں ہوگا, اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ شامل ہوں گے. لیکن آپ کا وہ سوال کا وہ حصہ کہ اس میں کوتاہی کس کی ہے, تو میں نے جیسے کہ پہلے بھی آپ سے عرض کیا کہ جب آپ ایک بہت بڑا بجٹ دے دیتے ہو اس طرح سے سبسڈی کی مد میں, تو پھر اس کی کنٹینویشن مشکل ہو جاتا ہے. اور اس کی میں نے آپ کو بہترین مثال صحت کارڈ کے حوالے سے بھی دی ہے. چیزوں کو شارٹ ٹرم میں لے کے چلنا آسان ہوتا ہے لیکن لانگ ٹرم میں ان کی کنٹینویشن, اور اس صورت میں کہ جب آپ کے پاس صوبے کے پاس پیسے نہ ہو اور اس کا زیادہ انحصار وفاق سے آنے والے پیسوں پر ہو, تو پھر بہت زیادہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. اسٹیشن مینجمنٹ کمپنی نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو خط لکھا ہے. خط کے اندر کیا کیا ایشوز جو ہیں انہوں نے لکھے ہیں, کیا مندرجات ہیں خط کے اندر؟ دیکھیں, ایک تو 11 کروڑ 47 لاکھ روپے کے بقایا جات ہیں جو کہ ان کو کہا گیا ہے کہ آپ یہ کریں کیونکہ ہمارے لیے یہ بہت مشکل ہو رہا ہے. پھر وزیر اعلیٰ کی طرف سے اگر ہم دیکھیں تو 45 کروڑ کی ادائیگی کا مطالبہ کیا گیا ہے اور کمپنیوں کی طرف سے بھی مختلف خطوط جو ہیں وہ ان کو بھیجے گئے ہیں کہ فنڈز کی فوری طور پر ادائیگی کریں, لیکن ادائیگی یہ نہیں ہو رہی ہے جس کی وجہ سے یہ سارے مسائل جو ہے وہ پیدا ہو رہے ہیں. یہاں ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ شاید اس میں بھی کوئی سیاست ہو رہی ہے, لیکن یہ سوال جب ہم نے حکام کے سامنے رکھا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, کوئی سیاست نہیں ہو رہی ہے, سارا مسئلہ فنڈز کا ہے. فنڈز آ جاتے ہیں تو ہم اس کو ریلیز کرتے جاتے ہیں, اور اس کی انہوں نے جیسے کہ میں نے بھی آپ کو مثال دی کہ صحت کارڈ کے حوالے سے بھی مثال دی ہے, اور اب یہ دوسرا جو پرابلم ہے اس کو بھی وہ سالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا فرزانہ, بی آر ٹی میں روزانہ 3 لاکھ سے زائد مسافر سفر کرتے ہیں, یقینی طور پہ وہ بھی یقینی طور پہ خوار ہو جائیں گے, لیکن حکومت کی جانب سے کوئی اس طرح کا کوئی اقدام دکھائی دے رہا ہے کہ حکومت اس بی آر ٹی سروس کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے, کیونکہ خط تو لکھ دیا گیا ہے؟ میں نے جیسے کہ پہلے آپ کو عرض کیا کہ ہم نے جب حکام کے سامنے یہ رکھا کہ ایک خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ سیاسی مداخلت کی وجہ سے فنڈز کی تاخیر ہو رہی ہے اور حکومت اس منصوبے کو بند کرنا چاہتی ہے, تو وہاں سے یہ جواب ملا کہ ایسا بالکل نہیں ہے, ہم اس منصوبے کو بند نہیں کرنا چاہتے, ہمارے اس منصوبے کو لے کے چلنا چاہتے ہیں جو کہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہے. لیکن فنڈ کے اگر پرابلم آ رہے ہیں تو ظاہر ہے ہم اس کا سلوشن ڈھونڈ رہے ہیں اور اس میں ہمیں ٹائم ملے گا. میں یہاں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو بہت سارے ایشوز ہیں وہ ایک ساتھ آ کے چونکہ نگران حکومت کے اوپر کھڑے ہو گئے ہیں یا اس کے اوپر پڑ گئے ہیں, تو وہ ایک ایک کر کے ان کا سلوشن جو ہے وہ ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اچھا فرزانہ, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی جو تعاون ہے اس کی وجہ سے یہ منصوبہ کھڑا کیا گیا تھا, کیا مزید ان سے کوئی تعاون درکار کیا گیا اس حوالے سے؟ آپ سے ایک یہ بھی کر رہی تھی کہ ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم جو ٹرانسپورٹ ہیں ان کو بھی ہم لائن پر دے سکیں تاکہ ہم مزید ڈیٹیل ان سے بھی ڈائریکٹ جان سکیں, ناظرین جان سکیں ان سے. لیکن ظاہر ہے یہ چیزیں جو ہیں فوری طور پر حل کرنے کی کوشش تو کی جا رہی ہے, لیکن مجھے نہیں لگ رہا کہ فی الحال حل ممکن ہے. حکومت وعدہ ضرور کر رہی ہے کہ ہم جلد از جلد اس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے فرزانہ, آپ نے تفصیلی طور پہ اپڈیٹ بھی کر دیا, بتا بھی دیا, آپ کو بہت شکریہ. ایک بار پھر سے اپنے ناظرین کو بتائیں گے پشاور کی عوام نے نگراں حکومت کو بی آر ٹی بند ہونے سے بچانے کے لیے اقدامات اٹھانے کا مطالبہ کر دیا ہے. کہتے ہیں بی آر ٹی منصوبے سے انہیں فائدہ ہو رہا ہے اور بی آر ٹی بسیں بند ہونے سے پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑے گا. بلکہ فنڈز ریلیز کیے جائے
تاکہ یہاں کے غریب عوام جو مستفید ہو رہے ہیں کہ گزشتہ 30 سال سے مسلسل سفر کر رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ اچھا پروجیکٹ ہے۔ BRT میں ہم سے 30 روپے کا کرایہ لیا جاتا ہے اور سہولت بھی ایسی ہی ہے۔ اگر یہ بند ہو جائے تو پچھلے جو بس چلتی تھیں وہ آپ تو ہے ہی نہیں، ہم خوار ہو جائیں گے، مفت میں ٹیکسی کر کے ادھر سے ادھر کا خرچہ بھی بہت زیادہ ہے۔ بہت ہی کم کرائے پر یہ کارخانوں تک جا سکتے ہیں اور جتنے سرکاری لوگ ہیں اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اگر پھر یہ خدا نخواستہ بند ہو گئی تو یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہوگا میرے خیال سے۔ اس میں جو ہے معذور بھی ہر قسم کے لوگ آسانی سے جا آ سکتے ہیں، تو مہربانی کر کے حکومت کو کوئی بندوبست کرنا چاہیے۔ اگر یہ BRT بند ہو گئی تو پھر بہت ہی مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ BRT تو عوام کے لیے بہت بڑی سہولت ہے، اگر آپ دیکھیں تو تقریباً ہزاروں لوگ اس میں سفر کر رہے ہیں۔ سندھ